अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। जब इस कायनात में कुछ नहीं था, सिर्फ अल्लाह था, तो अल्लाह ताला ने सारे हुस्न को समेट कर अपने नूर के फैजान से एक नूर पैदा किया। उस नूर ने अल्लाह ताला की इतनी ज़्यादा हम्दो सना को बयान किया कि अल्लाह ताला ने उस नूर को अपना महबूब बना लिया और उस नूर को आज जमाना मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुर्तज़ा नबियों के ताजदर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम से जानता है। प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। जो किस्मत वाला होगा वही इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखेगा। आज की इस वीडियो में हम आपको नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पैदाइश का वाक़या बताएंगे, जो बहुत ही प्यारा वाक़या है, जिसको सुनने से आपके दिल को सुकून मिलेगा। हर बिगड़े काम बन जाएंगे, परेशानी दूर होगी, मुराद पूरी होगी। तो आप इस वीडियो को आखिरी तक देखते रहें और जो सच्चे आशिकाने रसूल हैं वो इस वीडियो को एक लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरे प्यारे दोस्तों, जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी माँ के पेट में थे तो हज़रत बीबी आमना फरमाती हैं कि मेरा पहला महीना चल रहा था कि एक दिन सुबह का वक्त था। मेरे घर के सारे दरवाजे बंद थे, मेरी आंखें खुली हुई थी कि अचानक से मैंने देखा मेरे घर में एक नूरानी शख्स दाखिल हुआ और मेरे सामने आ गया। ये देख कर के मैं बहुत घबरा गई और उससे पूछा, आप कौन हो? आने वाले शख्स ने फरमाया, ए आमिना, अल्लाह ने मुझे आपको खुशखबरी देने के लिए भेजा है। आपको मुबारक हो, आपके पेट में जो बच्चा पल रहा है वो अगलों का भी सरदार होगा और पिछलों का भी सरदार होगा। अम्मा आमना फरमाती हैं, मैंने पूछा, तुम कौन हो? तो आने वाले ने फरमाया, मेरा नाम हज़रत आदम है। अल्लाह ने मुझसे कहा, जाकर ये खुशखबरी आमिना को दे दो, मैं हमेशा के लिए तुमसे राज़ी हो जाऊंगा। सुभान अल्लाह। अम्मा आमना फरमाती हैं, जब मेरा दूसरा महीना चल रहा था तो एक दिन सुबह के वक्त एक नूरानी चेहरे वाले आए और फरमाया, ए आमिना, तुम्हारे पेट में जो बच्चा है अल्लाह उसे सारे जहां के लिए रहमत बनाएगा। मैंने पूछा, आप कौन? उन्होंने कहा, मैं हज़रत नूह हूँ। फिर तीसरे महीने में सुबह का वक्त था, एक नूरानी चेहरे वाले आए और फरमाया, ए आमिना, तुम्हारे पेट में जो बच्चा पल रहा है उसका मुकाम बहुत ऊंचा होगा। ये क़यामत के दिन जिसकी तरफ इशारा करते जाएंगे अल्लाह पाक उनके गुनाहों को माफ़ फरमाता जाएगा। बीबी आमिना ने पूछा, आप कौन हो? तो फरमाया, मेरा नाम हज़रत सीस अलैहिस्सलाम है। फिर जब चौथा महीना शुरू हुआ तो वही सुबह का वक्त था। एक नूरानी चेहरे वाले आए और फरमाया, ए आमिना, खुश हो जाओ, तुम्हारे पेट में जो बच्चा है वो आखिरी नबी है, इसके बाद दूसरा कोई नबी नहीं आएगा। पूछा, आप कौन हो? तो फरमाया, मैं इद्रीस अलैहिस्सलाम हूँ। फिर जब पाँचवा महीना शुरू हुआ, वही सुबह का वक्त था, एक नूरानी चेहरे वाले आए और फरमाया, ए आमिना, तुम्हारे पेट में जो बच्चा पल रहा है वही दुनिया का सरदार होगा, इससे बढ़कर कोई पाक दामन नहीं होगा। पूछा, आप कौन हैं? तो फरमाया, मेरा नाम हज़रत हूद अलैहिस्सलाम है। फिर जब छठा महीना शुरू हुआ तब एक नूरानी चेहरे वाले आए और फरमाया, ए आमिना, तुम्हारे पेट में जो बच्चा है वो अल्लाह का महबूब है, अल्लाह का दोस्त है। पूछा, आप कौन? फरमाया, मेरा नाम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम है। फिर जब सातवां महीना शुरू हुआ, वही सुबह का वक्त था, एक नूरानी चेहरे वाले आए और फरमाया, ए आमिना, खुश हो जाओ, तुम्हारे पेट में जो बच्चा है वो खलीलुल्लाह होगा, वो अल्लाह से बातें करेगा,
جب یہ اللہ سے بات کریں گے تو کوئی بھی پردہ ان کے بیچ نہ ہوگا۔ پوچھا آپ کون؟ فرمایا میرا نام حضرت اسماعیل ہے۔ پھر 8واں مہینہ شروع ہوا۔ صبح کا وقت تھا۔ ایک نورانی چہرے والے آئے اور فرمایا اے آمینہ، تمہارے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ مرتضیٰ ہوگا، مصطفیٰ ہوگا، جس سے اللہ راضی ہوگا۔ پوچھا آپ کون ہیں؟ فرمایا میں حضرت موسیٰ علیہ السلام ہوں۔ پھر 9واں مہینہ شروع ہوا۔ صبح کا وقت تھا۔ ایک نورانی چہرے والے آئے اور فرمایا اے آمینہ، تمہارے پیٹ میں جو بچہ پل رہا ہے وہ تمام انسانوں کا سردار ہوگا، تمام جنوں کا سردار ہوگا، تمام فرشتوں کا سردار ہوگا۔ پوچھا آپ کون؟ فرمایا میں حضرت عیسیٰ ہوں۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، کمنٹ باکس میں سبحان اللہ لکھتے رہیں۔ اتنا ہی نہیں، حضرت اماں آمنہ فرماتی ہیں جب محمد میری پیٹ میں تھے، صبح اور شام فرشتے آ کر ان پر درود و سلام بھیجتے تھے۔ یہ چاند، سورج، ستارے میرے آگے سجدہ کیا کرتے تھے، یہ پیڑ پودے سب میرے آگے جھکا کرتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تو اس وقت بے شمار معجزات ہوئے۔ اماں آمنہ فرماتی ہیں جب ولادت کا وقت ہوا تو مجھے بہت گھبراہٹ ہونے لگی۔ ایک پرندہ میرے سینے پر اپنا پر ملنے لگا اور مجھے ایک کٹورے میں جو بڑا چمکدار تھا، اس سے پہلے میں نے اتنا چمکدار کٹورا کبھی نہیں دیکھا تھا، اس میں مجھے شربت پلایا گیا جو دودھ سے بھی زیادہ سفید، برف سے بھی زیادہ ٹھنڈا، شہد سے بھی زیادہ میٹھا تھا۔ میں نے جیسے اس شربت کو پیا تو میری ساری وحشت دور ہو گئی۔ میں نے دیکھا پورا گھر بھرا ہوا ہے۔ میں نے پوچھا کون ہیں آپ لوگ؟ انہوں نے کہا ہم جنتی حوریں ہیں، آپ کی خدمت کے لیے آئے ہیں۔ آپ کا بیٹا سید العالمین ہے، جنت کا سردار ہے، اس کائنات کا مالک ہے۔ پھر اماں آمنہ فرماتی ہیں میں نے بہت اونچی اونچی قدوں والی عورتوں کو دیکھا، انہیں دیکھ کر میں کانپ گئی۔ ان میں سے ایک نے کہا بی بی آمنہ، آج میں تیری خدمت کو حاضر ہوں، میں حوا ہوں، آدم کی بیوی۔ پھر ایک نے کہا میں عمران کی بیٹی مریم، عیسیٰ کی ماں ہوں۔ ایک نے کہا میں آسیہ، فرعون کی بیوی ہوں۔ ایک نے کہا میں حاضرہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی ہوں۔ پھر فرماتی ہیں صبح صادق کا وقت تھا، مجھ سے ایک نور چمکا، میں نے اپنے بچے کو دیکھا، ان کے ناف کٹے ہوئے تھے، جسم پر کوئی گندگی نہیں تھی، جسم سے خوشبو آ رہی تھی۔ وہ جیسے ہی زمین پر آئے، آتے ہی گھٹنے زمین پر رکھیں اور انہوں نے شہادت کی انگلی اٹھائی اور کہا اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو انی رسول اللہ۔ کہتے ہیں میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں میں اللہ کا رسول ہوں۔ جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تو تمام حوریں، تمام فرشتے، یہ چاند، سورج، پہاڑ، زمین، آسمان، سمندر، تمام جانور یہ پکار کر کہنے لگے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ جب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کا وقت آیا، جب آپ کی ولادت ہوئی تو مکہ میں قحط، سوکھا پڑا ہوا تھا اور بیماری پھیلی ہوئی تھی۔ آپ کے پیدا ہوتے ہی بہت جوڑوں کی بارش ہوئی اور بیماری جاتی رہی۔ جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی اس وقت دنیا میں جتنے بھی بت تھے سب کے سب سر کے بل گر پڑے، تمام بادشاہوں کی کرسی اوند گئی، ایران کا جو آتش گدا 14 سال سے جل رہا تھا وہ بجھ گیا، شیطان سر پٹک پٹک کر رونے لگا کہ محمد عربی آ گئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
آپ کے دنیا میں جلوگری ہوتے ہی کفر و ظلمت کے بادل چھٹ گئے، ہر طرف نور ہی نور چھا گیا، نور والا آ گیا۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، ہم ان کے امتی ہیں جو نبی پاک کا امتی ہے۔ وہی لوگ اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں گے۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو تمام مسلمانوں تک شیئر کر دیجئے۔ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔